باب المسح على الخفين. المسح على الخفين جائز بالسنة من كل حدث موجب للوضوء إذا لبس الخفين على طهارة ثم أحدث، فإن كان مقيما مسح يوما وليلة، وإن كان مسافرا مسح ثلاثة أيام ولياليها، وابتداؤها عقيب الحدث. اچھا، آج ہم بھائی مسح علی الخفین کے بارے میں پڑھیں گے بھائی، موزوں پر مسح کرنے کا بیان ہوگا بھائی. خفین موزے بھائی، وہ چمڑے کے موزے. تو سب سے پہلے بھائی وضو وغیرہ کے بارے میں تہار باتیں ہوئیں، اس کے بعد تیمم کا باب لائے تھے، اس لیے کیونکہ تیمم نائب ہے کس کا بھائی؟ وضو اور غسل کا بھائی. اور اب اس کے بعد مسح علی الخفین کا باب لائے، اس لیے کہ یہ مسح نائب ہے بعض کا. تو تیمم نائب تھا کل وضو کا یا کل غسل کا، اور یہ مسح علی الخفین یہ نائب ہے بعض وضو کا، یعنی پاؤں کے دھونے کے بجائے اب کیا کیا جائے گا؟ جب موزے پہنے ہوں مسح کیے، تو یہ اس کا نائب ہوا دھونے کا بھائی، پاؤں دھونے کا. جی، باب المسح علی الخفین کیا ترکیب کریں گے بھائی یہاں پر؟ ھذا باب المسح علی الخفین، یہ موزوں پر مسح کا باب ہے. یا مولانا، باب المسح علی الخفین ھذا، یا اقرا باب المسح علی الخفین. المسح علی الخفین جائز بالسنتی، موزوں پر مسح جائز ہے سنت کے ذریعے، یعنی سنت سے مراد حدیث ہے مولانا. یعنی ان موزوں پر مسح کا ثبوت کس سے ہے؟ حدیث سے ہے. بسنت کا لفظ اس لیے لے کر آئے کہ بعض علماء یہ فرماتے ہیں کہ قرآن سے اس کا ثبوت ہے. کس سے؟ قرآن سے. قرآن سے کیسے ثبوت ہے؟ دیکھو بھائی، وہ جو آیت وضو شروع میں ہم نے پڑھی تھی جس میں وضو کے فرائض بیان ہوئے تھے، یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوهکم وأیدیکم الى المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم. وہاں ارجلا منصوب پڑھا تھا ہم نے، لیکن بعض قراتوں میں بھائی وارجلکم آیا ہے بھائی، ارجل کو مجرور پڑھا گیا ہے بھائی. جب یہ منصوب تھا تو اس کا عطف منصوب پر تھا، اور ماقبل میں منصوب کیا گزرا تھا؟ وجوہ اور ایدی. وجوہکم دیکھا، ایدیاکم بھائی، تو ایدیا یہ بھی دیکھو منصوب، وجوہ یہ بھی منصوب، اور ان کے چہرے اور ہاتھوں کے دھونے کا حکم ہے، تو ارجلا یہ بھی منصوب ہے، اس کے بھی دھونے کا حکم. لیکن بات کی راتا میں نے بتایا مجرور آیا وہ ارجلکم، تو پھر اس صورت میں اب اس کا عطف کس پر بنتا ہے؟ وَمْسَحُ بِرُؤُوسِكُمْ، دیکھا رُؤُوسِ مجرور ہے، تو کہتے ہیں ارجلی پر عطف ہوا، ارجلی کا عطف رؤوس پر ہوا، اور سر پر مسح ہے تو پاؤں پر بھی مسح، لیکن کس وقت مسح ہے پاؤں پر؟ جب موزے پہنے ہوئے ہوں، تو یہ موزے پہننے کا حکم بھی کس میں آ گیا؟ وہ کہتے ہیں قرآن میں آ گیا بھائی. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو وہ کہتے ہیں قرآن سے بھائی اس کا ثبوت ہے، لیکن زیادہ علماء اسی طرف گئے ہیں کہ اس کا ثبوت بھائی صرف سنت سے ہے بھائی، سنت سے. اور وہاں جو جر آیا ہے اس کو محمول کرتے ہیں جر جوار وغیرہ پر بھائی. چلیے، وہ پھر آپ آگے پڑھ لیں گے، نحو وغیرہ میں ذکر آ جائے گا بھائی. تو کہتے ہیں المسح علی الخفین جائز بالسنت، مسح بھائی موزوں پر یہ جائز ہے سنت کے ذریعے، من کل حدث موجب للوضوء،
ہر ایسے حدث سے موجب للوضوء جو وضو کو واجب کرنے والا ہے. من کل حدث موجب للوضوء کیا ترجمہ کریں گے؟ ہر ایسے حدث سے جو واجب کرنے والا ہے وضو کو. اذا لبس الخفین علی طہارت جب پہنا ہو موزوں کو علی طہارت پاکی پر یعنی وضو کی حالت میں بھائی جب وضو کی حالت میں ان کو پہنا ہو گئی بھائی بتلایا ہر ایسے مثل الخفین جائز ہے ہر ایسے حدث سے جو کس کو واجب کرنے والا ہے یعنی بے وضو کے لیے تو موزوں پر مسا جائز ہے جبکہ اس نے وضو کی حالت میں موزے پہنے ہوں تو اس کے لیے غسل کو نکال دیا. من کل حدث موجب للوضو معلوم ہوا جس کو ایسا حدث لاحق ہو جس سے وضو ٹوٹ جائے وہ تو موزوں پر مزہ کر سکتا ہے لیکن جس کو ایسا حدث لاحق ہو جس سے کیا واجب ہو غسل وہ موزوں پر مسا نہیں کر سکتا بھائی. جس پر غسل واجب ہو جائے تو اس کے لیے ضروری ہے اب وہ کیا کرے گا موزوں کو اتارے گا اور پورے بدن پر پانی بہائے گا بھائی پاؤں دھوئے گا بھائی. کہتے ہیں اذا لبس الخفین علی طہارت جب موزوں کو کس پر پہنا ہو طہارت پر یعنی پاکی کی حالت میں پہنا ہو بھائی سمجھ میں آیا. ثم احدث پھر اس کو کیا لاحق ہوا پھر حدث لاحق ہوا پہنا پاکی کی حالت میں تھا یعنی وضو کر کے موزے پہنے تھے اس کے بعد اسے اب موزے پہنے ہوئے ہے اب اسے کیا لاحق ہو گیا حدث لاحق ہوا یعنی وضو ٹوٹ گیا تو اب کیا کر سکتا ہے موزوں پر مسا کرنا جائز ہے اس کے لیے. تو موزوں پر تو بھائی بڑی آسانی ہو گئی اس کی وجہ سے مولانا دیکھیے بھائی کتنی آسانی ہو گئی سردیوں کے اندر آرام سے بھائی موزوں پر مسا کیا بھائی. لیکن یاد رکھیے پیر دھونا افضل ہے موزوں پر مسا تو جائز ہے لیکن افضل کیا ہے پیر دھوئے انسان بھائی. اور یہ بھی یاد رکھیے مولانا ہمیشہ یاد رکھنا موزہ کم از کم اتنا ہو کہ اس نے ٹخنوں کو چھپایا ہوا ہو. اگر موزہ اتنا نہیں ٹخنوں سے نیچے نیچے ہے تو پھر اس پر مسا کرنا جائز نہیں. سورج سمجھ یعنی پاؤں کے جتنے حصے کا دھونا فرض تھا اور فرض کتنا تھا ٹخنوں سمیت تھا یا ٹخنوں کے بغیر تھا ٹخنوں سمیت تھا تو اس مقدار کو کیا کیا ہوا ہو موزے نے ڈھانپا ہوا ہو اس کو چھپایا ہو اپنے اندر تو پھر اس پر مسا جائز ہوگا بھائی. تو کہتے ہیں اذا لبس الخفین علی طہارت جبکہ پہنا ہو موزوں کو پاکی پر یعنی وضو کی حالت میں ثم احدث پھر اس کو حدث لاحق ہوا تو مسال الخفین اب اس کے لیے جائز ہے اس شخص کے لیے. فإن کان مقیما مسح یوما ولیلا اگر مقیم تھا وہ شخص بھائی تو مسا کرے گا ایک دن اور ایک رات تک. مقیم کے لیے موزوں پر مسا کرنے کی مدت کتنی ہے ایک دن اور ایک رات. ایک دن اور ایک رات تک مسا کر سکتا ہے لیکن اس کے بعد مزید مسا نہیں کر جاری رکھ سکتا بلکہ کیا کرنا پڑے گا ہاں وضو میں ہے تو مدت پوری ہو گئی موزے اتارے پاؤں دھوئے پھر موزے پہن لے سارا وضو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. جو وضو اس کا پورا ہے بھائی صرف موزوں کی مسا کی مدت پوری ہوئی ہے باقی وضو ہے اس کا تو موزے کیا کر دے اتارے اور پاؤں دھو لے اور پھر موزے پہن لے بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. تو پورا وضو جب وضو ہے تو پورا وضو دہرانے کی ضرورت نہیں بھائی. تو کہتے ہیں مقیم جو ہے مسا کرے گا ان پر ایک دن اور ایک رات. وَإِن كَانَ مُسَافِرًا مَسَحَ ثَلَاثَةَ أَيَّامٍ وَلَيَالِيهَا
اور اگر مسافر ہے تو مسا کرے گا بھائی تین دن اور تین رات. بھائی مسافر کے لیے رخصت مزید بڑھ گئی, بھائی وہ کیا کر سکتا ہے, بھائی سفر ہے, مشقت زیادہ ہے, تکلیف زیادہ ہے, تو شریعت نے اور بھی نرمی کر دی. بھائی وہ کتنے دن تک مسا کر سکتا ہے, تین دن تک بھائی مسا کرتا رہے, بھائی تین دن تک, تین دن تک, تو تین دن تک کرے گا اور مقیم ایک دن ایک رات تک, لیکن درمیان میں اتارنا نہیں. موزہ اگر اتار دیا تو مسا کیا ہوا, ختم. سوتے وقت بھی نہیں اتارنا بھائی, سمجھ میں آیا, اگر مسا کو جاری رکھنا چاہتا ہے اس پر تو سوتے وقت بھی پہنے رکھے. اگر ایک بھی موزہ اتر گیا تو مسا ختم ہوا, اب دوسرا بھی اتارنا پڑے گا اور دونوں پاؤں دھونے پڑیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی, یہ نہیں کہ ایک موزہ اترا ہے تو اب صرف ایک پاؤں دھو لے اور پھر تو سمجھے دونوں پاؤں, دونوں موزے اتارے اور دونوں پاؤں دھو لے. بھائی اسی طرح یاد رکھو یہ مسئلہ بھی, مسا کیا ایک آدمی نے بھائی موزوں پر, پھر موزوں کے اندر پانی چلا گیا جس سے نصف قدم یا نصف سے زائد گیلا ہو گیا, اتنا پانی چلا گیا کہ نصف قدم یا نصف سے زائد گیلا ہو گیا, تو بھی مسا ختم. مولانا موزے اتارے اور دونوں پاؤں دھوئے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, یا چلتے چلتے مولانا کہیں پانی میں پاؤں رکھا بھائی اور وہ پانی موزے کے اندر چلا گیا, جیسے بھی ہو بس پاؤں موزے کے اندر پانی چلا جائے اور نصف سے زیادہ پاؤں گیلا ہو جائے, تو اس صورت میں مسا کیا ہوا, ختم ہو گیا. اب موزہ اتارے, دونوں موزے اتارے اور دونوں پاؤں کو دھو لے اگر وضو ہے, اور پھر پہن لے. بھائی وابتداؤها عقیب الحدث, اور ابتدا جو ہے اس کی بھائی عقیب الحدث, حدث کے بعد ہے مولانا, جب حدث لاحق ہوگا تب مدت شروع ہوگی. بھائی یہ بھی اہم بات ہے, بھائی یہ بھی یاد رکھنا, بھائی آپ نے وضو کیا, وضو کر کے موزے پہن لیے, بھائی مثلا ایک آدمی ہے اس نے ظہر کے وقت پہن لیے موزے, بھائی ظہر کے وقت وضو کیا اور موزے پہن لیے, تو آپ مدت کب سے شمار ہوگی, کہتے ہیں جی پہنتے ہوئے فوراً مدت نہیں شروع ہو جائے گی, بلکہ مدت اس وقت شروع ہوگی جب وضو ٹوٹے گا. مثلا وضو اس شخص کا ٹوٹا ہے عشاء کے وقت جا کر, تو مدت بھی کب سے شروع ہو گئی, عشاء سے شروع ہوئی, اب مسا کرے اس پہ اگلے دن عشاء تک. بھائی بات سمجھ میں آئی بھائی, تو مدت کی ابتدا موزے پہننے پر ہوتی ہے یا جب حدث لاحق ہو جائے, جب حدث لاحق ہوگا اس وقت سے مدت شروع ہوگی. بھائی دیکھا تو مدت اور بڑھ گئی. بھائی ابتدا اوہا عقیب الحدث, اور ابتدا اس کی بھائی عقیب الحدث, حدث کے بعد ہے, حدث کے بعد. والمسح علی الخفین علی ظاہرہما, اور مسا جو ہے موزے کے, موزے جو ہیں ان کی ظاہر پر ہوگا. بھائی کس پر ہوگا, ظاہر پر ہوگا, یعنی یہ جو پاؤں کے اوپر والا کی طرف کا حصہ ہے اس پر ہوگا مسا. بھائی سمجھ میں آیا, یہ قدم ہے بھائی, یہ ظاہر ہے اوپر والا حصہ, یہاں پر مسا ہوگا. بھائی یہ نہیں اس طرف کوئی مسا کر لے بھائی پاؤں کی پچھلی طرف, نہیں بھائی یہ درست نہیں ہے, یا نیچے کی طرف مسا کر لے بھائی پاؤں کے تلوے کی طرف, بھائی وہاں مسا کر لے, یہ بھی درست, بلکہ مسا کہاں پر کرنا پڑے گا, ظاہر جو ہے سامنے والا حصہ موزے کا, اس پر مسا کرنا پڑے گا. تو کہتے ہیں والمسح علی الخفین علی ظاہرہما, مسا موزوں پر جو ہے ان کے ظاہر پر ہوگا. خطوطاً, اس حال میں کہ خط ہوں مولانا, بالاصابع, کس کے ساتھ, انگلیوں کے ساتھ. بھائی انگلیوں کے ساتھ خط کھینچے گا, ہے بھائی خط کھینچے گا, بھائی سمجھ میں آیا, بھائی خط کھینچے گا جی,
یبتدی من الاصابع ابتدا کرے گا پاؤں کی انگلیوں کی طرف سے الی الساق پنڈلی کی طرف کھینچ کر لے جائے گا بھائی یعنی اوپر کی طرف پہ. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی ابتدا کس کی طرف سے کرے گا پاؤں کی انگلیوں کی طرف سے ہاتھ کی انگلیوں سے مسا کر رہا ہے تو ابتدا پاؤں کی انگلیوں کی طرف سے کرے اور اوپر کی طرف ٹخنوں کی طرف پنڈلی کی طرف ہاتھ کو کھینچ کر لے جائے بھائی کھینچ کر لے جائے. اچھا بھائی کیسے کریں گے مسا بھائی کون کر کے دکھائے گا؟ چلو بھائی اس نے تو موزے بھی پہنے ہوئے. ہاں بھائی ادھر ذرا سامنے آؤ سب دیکھیں آپ کو. ہاں جی دیکھو بھائی. ہاں شاباش. دیکھو کہاں سے شروع کیا انہوں نے انگلیوں سے اور کس طرف کو کھینچ کر لے گئے پنڈلی کی طرف ٹخنوں کی طرف کھینچ کر لے گئے انگلیوں کو. یہ طریقہ ہے مولانا. اور یاد رکھنا مولانا پوری انگلی کا رکھنا ضروری ہے بھائی. انگلیوں کے سرے نہیں رکھنے صرف بلکہ کیا کرے تین انگلیاں پوری بھائی بچھا دے اوپر موزے کے اوپر اور پھر اس کو کیا کرے کھینچ کر پنڈلیوں کی طرف لے جائے. تو لہذا اگر کوئی شخص مسا کرتا ہے مولانا اور صرف انگلیوں کے سرے رکھتا ہے تین انگلیوں کے سرے رکھے اور کھینچ کر لے گیا تو یہ درست نہیں ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ ہاں ایک صورت میں یہ بھی درست ہو جائے گا کہ جب انگلیوں سے اتنا پانی ٹپک رہا ہے کہ وہ تین انگلیوں کی مقدار موزے گیلے ہو گئے. تین انگلیوں کی مقدار کیا ہو گئے موزے اتنا پانی اس کو لگ گیا پھر ہو جائے گا مولانا سمجھ میں. اور اگر اتنا پانی نہیں ہے تو پھر اس صورت میں صرف انگلیوں کے سروں سے مزہ کرتا ہے یہ صحیح نہیں بلکہ کیا کرے گا تینوں انگلیوں کو پورا موزے پر رکھے گا بچھا دے گا اور پھر ان کو کھینچ کر پیچھے کی طرف لے جائے. سمجھے؟ تو ہتھیلی کو الگ رکھے مولانا ہتھیلی کو الگ رکھے تین انگلیاں بچھا دے. لیکن اگر ہتھیلی بھی رکھ دی تو بھی مسا ہو جائے گا بھائی. صورت سمجھ میں آئی؟ تو بھی مسا ہو جائے گا جی. اور اسی طرح اگر کوئی شخص بھائی پنڈلی کی طرف کھینچ کر لے جانے کے بجائے اس کا عکس کر لے بھائی پنڈلی کی طرف سے کھینچ کر کس طرف کو لے آئے انگلیوں کی طرف تو بھی مسا ہو جائے گا لیکن مستحب کے خلاف ہو گیا. یا مولانا چوڑائی میں کر لے بھائی انگوٹھے کی طرف سے شروع کرے اور چھوٹی انگلی کی طرف لے جائے بھائی پاؤں پر بھائی تین انگلیوں کی مقدار اس نے کر دیا بھائی اتنا مسا تو اس صورت میں بھی مسا ہو جائے گا اگرچہ یہ کیا ہے خلاف مستحب. کسی طریقے سے بھی ہو بھائی تین انگلیوں کی مقدار موزے پر کیا ہونا چاہیے مسا ہونا چاہیے بھائی. تو کہتے ہیں والمسح على الخفين على ظاهرهما خطوطا بالاصابع اور مسا موزوں پر جو ہے ان کے ظاہر پر ہوگا اس حال میں کہ وہ خط ہوں بھائی یعنی خط کی صورت میں کھینچتے ہوئے بالاصابع ہاتھوں کی انگلیوں کے ساتھ بھائی یبتدی من الاصابع الی الساق ابتدا کرے بھائی پاؤں کی انگلیوں سے کس کی طرف بھائی پنڈلی کی طرف وفرض ذلك مقدار ثلاث اصابع اور اس کی فرض مقدار کتنی ہے بھائی تین انگلیاں تین انگلیاں بھائی ہاتھ کی تین انگلیوں کی مقدار جب موزے پر مسا کر دیا تو فرض کیا ہو جائے گا ادا ہو جائے گا مسا ہو گیا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی سب کو تین انگلیوں کی مقدار کم از کم. وفرض ذلك مقدار ثلاث اصابع اور فرض اس کی جو ہے تین انگلیوں کی مقدار ہے من اصابع الید کن میں سے ہاتھ کی انگلیوں میں سے ہاتھ کی تین انگلیوں کے مقدار کے برابر فرض ہے پاؤں کی تین انگلیوں کے مقدار مراد نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اسی طرح یاد رکھو اگر کسی نے موزے پہنے اور وہ بارش میں نکل آیا یا گیلی گھاس میں چلتا ہے موزہ گیلا ہو گیا اتنا تو بس بھائی مسا ہو گیا بھائی. مسا کیا ہوا
ہو گیا مسا ہو گیا. موزے کے اندر نہیں پانی جائے بھائی, سمجھے, اندر گیا تو میں نے بتلایا نصف پاؤں گیلا ہو گیا تو پھر اتارنے پڑیں گے, تو اس سے بھی مسا ہو گیا بھائی. جی ہاں, انگلی نے بھی پھیری, مسا ہو گیا بھائی, گیلا ہو گیا. وَلَا يَجُوزُ الْمَسْحُ عَلَىٰ خُفٍّ فِيهِ خَرْقٌ كَثِيرٌ يَتَبَيَّنُ مِنْهُ قَدْرُ ثَلَاثِ أَصَابِعِ الرِّجْلِ. تو بھائی کتنی مقدار فرض ہوئی؟ تین انگلیوں کی مقدار. طریقہ کیا میں نے بتلایا, تین انگلیوں کو کیا کرے, پاؤں پر بٹھا دے اور پھر ان کو کھینچ کر. اچھا بھائی, ایک آدمی یوں کرتا ہے انگلی کو, ایک انگلی کو گیلا کرتا ہے اور موزے پر کیا کرتا ہے, ایک خط کھینچ دیتا ہے, پھر دوبارہ اس کو گیلا کرتا ہے, پھر ایک خط کھینچ دیتا ہے, پھر دوبارہ گیلا کرتا ہے, پھر ایک خط کھینچ دیتا ہے. تین خط اس نے کھینچ دیے بھائی, مسا ہوا یا نہیں ہوا بھائی؟ یاد رکھو اس صورت میں بھی مسا کیا ہے, ہو جائے گا. لیکن اس میں پھر یہ ہے, ضروری ہے ہر مرتبہ نیا پانی لے, انگلی کو گیلا کرے ہر مرتبہ. ایک ہی مرتبہ گیلا کیا ہے انگلی کو تو پھر یہ درست نہیں ہے بھائی. ولا يجوز المسح, اور جائز نہیں ہے مسا, على خف, ایسے موزے پر, فيه خرق كثير, جس کے اندر زیادہ پھٹن ہو. خر کا معنی پھٹن بھائی. موزہ اگر پھٹا ہوا ہو مولانا تو پھر اس میں دیکھو کتنی مقدار پھٹا ہوا ہے بھائی. اگر اتنی مقدار پھٹا ہے کہ اس سے پاؤں کی اتنا پھٹا ہوا ہو کہ اس میں پاؤں کی چھوٹی تین انگلیوں کے برابر دکھائی دیتا ہے تو پھر اب اس پر مسا جائز نہیں بھائی. ان تین انگلیوں کے برابر مقدار پاؤں میں سے ظاہر ہوتی ہے بھائی, نظر آتی ہے مولانا اس موزے میں سے اتنا پھٹا ہوا ہے, تو پھر ایسے موزے پر مسا جائز نہیں. کتنی مقدار اس میں سے نظر آتا ہے پاؤں؟ پاؤں کی چھوٹی تین انگلیوں کی مقدار بھائی, تین انگلیوں کی مقدار. تو موزہ اگر اتنا پھٹا ہوا ہو کہ اس میں پاؤں کی چھوٹی تین انگلیوں کے برابر دکھائی دیتا ہے تو پھر اب اس پر مسا جائز نہیں بھائی. اچھا, کیا مسئلہ بتلایا میں نے آپ کو بھائی, کتنا پھٹا ہوا ہو تو اس پر مسا جائز نہیں ہے, پاؤں کی چھوٹی تین انگلیوں کی مقدار بھائی, اتنا پاؤں اس میں سے ظاہر ہوتا ہے جس طرف سے بھی پھٹا ہو اتنی مقدار ہو بھائی, تو پھر اس پر مسا جائز نہیں ہے بھائی, مسا جائز نہیں. تو اتنی مقدار پاؤں نظر آتا ہے اس میں سے, اگرچہ ویسے کھڑے ہوں تو نظر نہیں آتا, چلتے ہوئے نظر آتا ہے, پھر بھی یہ زیادہ پھٹا ہوا ہے. تو چاہے ویسی حالت میں نظر آتا ہو چاہے چلنے سے اتنا نظر آتا ہو تو اس پر مسا جائز نہیں بھائی, مسا جائز. اور نیز ایک ہی جگہ پھٹا ہونا ضروری نہیں ہے, دو تین جگہ سے موزہ پھٹا ہوا ہے, تھوڑا تھوڑا پھٹا ہوا ہے, لیکن اگر ان تینوں کو جمع کیا تو کتنی مقدار بن گئی؟ تین انگلیوں کی مقدار بن گئی, تو اب بھی اس پر مسا جائز. اور یاد رکھنا ہر موزے کا الگ اعتبار ہوگا, اگر ایک موزے کے اندر دو انگلیوں کی مقدار پاؤں نظر آتا ہے, دوسرے میں ایک انگلی کی مقدار نظر آتا ہے, تو کل مل کر کتنے ہو گئے؟ لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ ہر ایک موزے میں کیا ہونا چاہیے, ہاں, تو کسی ایک میں بھی تین انگلی کی مقدار نہیں ہے, تو لہذا اس پر مسا جائز ہے بھائی, مسا جائز. تو کہتے ہیں ولا یجوز المسح علی خف فیہ خرق کثیر یتبین منہ قدر ثلاث اصابع الرجل, اور جائز نہیں ہے مسا ایسے موسے پر جس میں زیادہ پھٹن ہو, ظاہر ہوتی ہو اس سے تین پاؤں کی تین انگلیوں کی مقدار بھائی,
یتبین منہ یعنی اس سے نظر آتی ہو ظاہر ہوتی ہو کتنی مقدار، پاؤں کی تین انگلیوں کی مقدار. وَإِن كَانَ أَقَلَّ مِن ذَلِكَ يَجَازَ، اور اگر اس سے کم ہو تو جائز ہے مسا، بھائی مسا کرنا جائز ہے. وَلَا يَجُوزُ الْمَسْحُ، وَلَا يَجُوزُ الْمَسْحُ عَلَى الْخُفَّيْنِ لِمَنْ وَجَبَ عَلَيْهِ الْغُسْلُ، اور جائز نہیں ہے مسا کرنا موزوں پر لیمان اس شخص کے لیے، وجب علیہ الغسل جس پر کیا واجب ہوا ہو غسل. بھائی بھائی وضو کس میں تو کیا کر سکتا ہے، موزوں پر مسا کر سکتا ہے لیکن غسل کے اندر ایسا کرنا جائز نہیں. یہ اوپر بھی مسئلہ میں نے ذکر کر دیا، من کل حدث موجب للوضو، کیسا حدث ہونا چاہیے جو وضو کو واجب کرنے والا ہو. معلوم ہوا جو حدث غسل کو واجب کرنے والا ہے اس کے اندر مسا نہیں ہو، تو لہٰذا اگر کسی پر غسل واجب ہوا ہے تو اب موزے اتار دے اور پاؤں دھونا پڑیں گے، نہانا پڑے گا. تو کہتے ہیں وَلَا يَجُوزُ الْمَسْحُ عَلَى الْخُفَّيْنِ، جائز نہیں ہے مسا عَلَى الْخُفَّيْنِ لِمَنْ، اس شخص کے لیے، وجب عَلَيْهِ الْغُسْلُ جس پر غسل واجب ہوا ہو. وَيَنْقُضُ الْمَسْحَ مَا يَنْقُضُ الْوُضُوءَ، اور توڑ دیتا ہے مسا کو، توڑ دیتی ہے مسا کو ما وہ چیز، يَنْقُضُ الْوُضُوءَ جو کیا کرتی ہے وضو کو توڑ. موضوع پر مسا کیا بھائی وضو توڑنے والا، کوئی حدث لاحق ہوا تو پھر کیا کرنا پڑے گا موضوع، پھر دوبارہ سارا وضو کرے گا اور موضوع پر دوبارہ مسا کرے گا، بھائی مسا ٹوٹ گیا. وَيَنْقُضُهُ أَيْضًا نَزْعُ الْخُفِّ، اور توڑ دیتا ہے مسا کو، موزے کو اتارنا بھی، نزع کا معنی اتارنا، موزے کو اتارنا بھی مسا کو توڑ دیتا ہے. میں نے بتلایا بھائی اگر موزہ اتر گیا پاؤں سے بھائی تو پھر کیا کرنا پڑے گا، ایک موزہ بھی اتر گیا تو مسا کیا ہوا ختم ہوا. اب دوسرے پاؤں سے بھی موزے کو اتارے اور دونوں پاؤں کو کیا کرنا پڑے گا دھونا پڑے گا بھائی. اور اسی طرح توڑ دیتا ہے موزے کا اتارنا بھی بھائی. وَمُضِيُّ الْمُدَّتِ، اور اسی طرح مدت کا گزر جانا یہ بھی کیا کرتا ہے مسا کو توڑ. تو کہتے ہیں وَمُضِيُّ الْمُدَّتِ، اور اسی طرح مدت کا گزر جانا یہ بھی توڑ دیتا ہے بھائی مسا کو. فَإِذَا مَضَتِ الْمُدَّتُ نَزَعَ خُفَّيْهِ وَغَسَلَ رِجْلَيْهِ وَصَلَّى وَلَيْسَ عَلَيْهِ إِعَادَةُ بَقِيَّةِ الْوُضُوءِ. بھائی مدت پوری ہو گئی بھائی، میں نے آپ کو کیا بتلایا تھا، ایک شخص نے کس وقت موزے پہنے ظہر کے وقت، اور اس کی ابتدا کب ہوگی مسا کے وقت کی بھائی، جب وضو ٹوٹے گا. مثلاً اب عشاء کے وقت وضو ٹوٹا، اب مسا کرے گا اس پر، اور کل کس وقت تک کر سکتا ہے، کل عشاء تک کر سکتا ہے. اب بھائی کل عشاء کا وقت آ گیا، مدت پوری ہو گئی، اب کیا کرنا پڑے گا بھائی، بھائی اب مسئلہ وضو ہے اس کا بھائی، تو کیا کرے، صرف پاؤں موزے اتارے، پاؤں دھوئے اور پھر کیا کر لے، موزے پہن لے بھائی. یہی بات بتلا رہے ہیں، کہتے ہیں فَإِذَا مَضَتِ الْمُدَّتُ، جب مدت گزر جائے، نَزَعَ خُفَّيْهِ، تو وہ آدمی اپنے دونوں موزے اتار دے، وَغَسَلَ رِجْلَيْهِ، اور کیا کرے اپنے پاؤں دھو لے، وَصَلَّى، اور نماز پڑھے، وَلَيْسَ عَلَيْهِ اِعَادَةُ بَقِيَّةِ الْوُضُوءِ، اور اس پر ضروری نہیں ہے اعادہ کرنا یعنی لوٹانا، اس پر لوٹانا ضروری نہیں ہے. کس چیز کا بھائی، اس پر باقی وضو کا لوٹانا ضروری نہیں بھائی، باقی وضو ضروری نہیں اس پر. وَمَنِ ابْتَدَأَ الْمَسْحَ وَهُوَ مُقِيمٌ فَسَافَرَ قَبْلَ، جی صورت مسئلہ یہ بھائی، بھائی آپ نے وضو کیا اور موزے پہن لیے، اچھا پھر حدث لاحق ہوا، مدت شروع ہو گئی بھائی، ابھی مدت ایک دن ایک رات کی پوری نہیں ہوئی تھی کہ آپ سفر پر نکل پڑے،
تو اب کیا حکم لگائیں گے مولانا؟ کہتے ہیں اب وہ مسافر بن گیا، اعتبار آخری وقت کا ہے، آخری وقت میں وہ کیا ہے؟ مسافر ہے، لہذا اب ایک دن کے بجائے، ایک دن ایک رات کے بجائے کتنا کرے گا؟ تین دن تین رات تک اس کو چلاتا رہے بھائی. یہ نہیں کہ مسافر بنتے ہی اب تین دن تین راتیں شروع ہوں گی، بلکہ وہ وقت تو پہلے والا بھی شمار ہوگا ساتھ. مثلا بھائی موزے پہنے تھے ظہر کو اور حدث کب لاحق ہوا؟ عشاء کے وقت بھائی، تو عشاء سے مدت شروع ہو گئی، اب اگلے دن ظہر کے وقت وہ سفر پر چل پڑا اور وقت تھا عشاء تک، وہ ظہر کے وقت ہی کس پہ نکل کدھر چل پڑا؟ سفر پر چل پڑا. تو اب کیا کریں گے؟ اب تین دن اب سے شمار ہوں گے یا وہ کل عشاء سے وقت کے وقت سے؟ کل گزشتہ عشاء سے وقت شمار ہوگا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اب تقریباً یعنی ڈھائی دن باقی ہیں تو وہ پورے کر لے، تین پورے کر لے بھائی. اور اگر ایک آدمی مسافر تھا، آپ سفر پر نکلے، سفر پر نکلے، موزے پہن لیے، تین دن تین رات کی اجازت ہے آپ کے لیے مسا کرنے کی، ابھی دو ہی دن گزرے تھے کہ آپ واپس پہنچ گئے، تو بھائی اب آپ مقیم بن گئے، اور مقیم کا کیا حکم ہوتا ہے؟ ایک دن ایک رات مسا کر سکتا ہے. تو اب کیا کریں گے؟ ایک دن ایک رات گزر چکا ہے یا نہیں گزر چکا؟ تو دو راتیں، دو دن دو راتیں گزر چکی ہیں اور مقیم کی مدت تو کب کی پوری ہو چکی ہے، لہذا آتے ہی فوراً اب کیا کرنا پڑے گا؟ موزے اتار کر پاؤں دھونا پڑیں گے، جبکہ باقی وضو ہو اس کا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو آخری وقت کا اعتبار، آخری وقت میں مسافر بنا تو تین دن تین راتیں پوری کر لے، اور اگر آخری وقت میں مقیم بن گیا تو اب دیکھے ایک دن ایک رات پورا ہو چکے ہیں یا پورے ہیں، اگر نہیں پورے ہوئے تو ایک دن ایک رات پورے کر لے، اور اگر دو دن گزر چکے ہیں یہ مسا، یعنی ایک دن سے زیادہ گزر چکا ہے، تو اب کیا کر دے؟ اب مسا نہیں کر سکتا بھائی، مدت گزر چکی ہے، پوری ہو چکی ہے. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی سب کو؟ تو کہتے ہیں وہ منی بتا دا المسا، اور جس نے مسا کی ابتدا کی، وہ ہوا مقیم، اس حال میں کہ وہ مقیم، اور جس نے مسا کی ابتدا کی اور وہ مقیم تھا، فسافر قبل تمام یوم و لیلۃ، اور پس اس نے سفر کیا ایک دن اور ایک رات کے پورا ہونے سے پہلے، مسح تمام ثلاثۃ ایام و لیالیہا، تو وہ مسا کرے گا پورے تین دن اور تین راتوں تک. وہ من ابتدا المسا، اور جس نے مسا کی ابتدا کی، وہ ہوا مسافر، اور وہ مسافر تھا، ثم اقام، پھر وہ مقیم ہوا، فان کان مسح یوما و لیلۃ او اکثر، بس اگر وہ مسا کر چکا ایک دن اور ایک رات کر چکا ہے مسا، او اکثر یا ایک دن اور ایک رات سے بھی زیادہ کر چکا ہے، لزمہ نزع خفیہ، تو لازم ہے اس پر موزوں کا اتارنا، وان کان اقل منہ، اور اگر اس سے کم مقدار مسا کیا ہے اس نے بھائی، کم مدت تک، تمم مسح یوم و لیلۃ، تو پورا کر لے ایک دن اور ایک رات کا مسح. بے ایک آدمی مسافر تھا اور اس نے موزے پہنے، ابھی ایک دن ایک رات پوری نہیں ہوئی تھی کہ اس نے کیا کر لیا؟ وہ مقیم ہو گیا، تو مقیم کا حکم آ گیا، اب وہ ایک دن ایک رات کو کیا کر لے؟ اسی کو پورا کر لے اور پھر اتارے. وَمَن لَبِثَ الْجُرْمُوقَ فَوْقَ الْخُفِّ مَسَحَ عَلَيْهِ، جرموق جانتے ہو بھائی؟ بھائی یہ جو موزوں کے اوپر پہنے جاتے ہیں بھائی، موزہ پہنا جاتا ہے اور پھر موزے کے اوپر ایک اور چمڑا پہنتے ہیں بھائی، تاکہ اس کے نچلا حصہ وغیرہ کیا ہو؟ محفوظ رہے. اس کو جرموق کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ جرموق، جن پر ضمہ پڑو. اور اب اس پر کیا مسا کر سکتا ہے یا نہیں؟ کہتے ہیں اس پر کیا کر سکتا ہے؟ مسا کر سکتا ہے.
کہتے ہیں وَمَن لَبِسَ الْجُرْمُوقَ فَوْقَ الْخُفِّ مَسَحَ عَلَيْهِ، اور جس نے جرموق پہنا موزے کے اوپر، مَسَحَ عَلَيْهِ، تو اس پر کیا کرے گا؟ اسی پر مسح کرے گا۔ وَلَا يَجُوزُ الْمَسْحُ عَلَى الْجَوْرَبَيْنِ إِلَّا أَن يَكُونَا مُجَلَّدَيْنِ أَوْ مُنَعَّلَيْنِ، اور جائز نہیں ہے مسح، بھائی جائز نہیں ہے مسح علی الجوربین، جرابوں پر، بھائی جرابوں پر مسح کرنا جائز نہیں، بھائی جورب جراب کو کہتے ہیں، جائز نہیں ہے مسح جرابوں پر، الا ان یکونا، مگر یہ کہ وہ ہوں دونوں مجلدین او منعلین۔ بھائی بھائی جراب جانتے ہو یا نہیں جانتے؟ بھائی اسی پر کبھی نیچے تلوے کی طرف چمڑا لگا دیتے ہیں صرف، بھائی اس کو کہتے ہیں منعل۔ بھائی کیا کہتے ہیں؟ منعل، جس میں صرف کہاں پر چمڑا لگا ہو؟ تلوے کی جانب، بھائی سمجھے، اور بعض اوقات تلوے کی جانب بھی لگا دیتے ہیں، اوپر کی جانب بھی اسی جراب پر ہی چمڑا لگا دیتے ہیں۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی اچھی طرح لگا دیتے ہیں چمڑا، بھائی جوتے وغیرہ کی شکل میں، اب اس کو مجلد کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ جس کے صرف تلوے کی جانب لگا اس کا کیا نام ہے؟ منعلین، اور جس کے اوپر دونوں طرف ہو بھائی اس کا کیا نام ہے؟ مجلدین۔ بھائی اچھا، ان پر مسا کہتے ہیں اگر جراب ایسی ہو کہ جس جو منعل ہو، جو جرابیں منعلین ہوں یا جرابیں کیا ہوں؟ مجلدین ہوں، پھر ان پر مسح جائز، پھر ان پر کیا ہے؟ مسح جائز ہے۔ تو کہتے ہیں وَلَا يَجُوزُ الْمَسْحُ عَلَى الْجَوْرَبَيْنِ، جائز نہیں ہے مسح کرنا جرابوں پر، إِلَّا أَن يَكُونَا، مگر یہ کہ وہ ہوں بھائی مجلدین او منعلین، مجلدین ہو یا اس کے دونوں طرف چمڑا لگا ہو، یا نیچے کی طرف اس کے کیا لگا ہو؟ چمڑا لگا ہو۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ یاد رکھیں، یہ جو آج کل والی جرابیں ہیں بھائی، چلیے تھوڑا اور پڑھ لیں پھر تفصیل بیان کرتا ہوں۔ وہ یہ تو امام صاحب کے نزدیک ہے، وقالا، اور صاحبین فرماتے ہیں، قالا تثنیہ کا صیغہ ہے بھائی، وقالا اور صاحبین فرماتے ہیں یجوز، جرابوں پر مسح جائز ہے۔ کب جائز ہے؟ اذا کانا سخینین، جبکہ وہ موٹی ہوں، مولانا کیا ہوں؟ موٹی ہوں، یعنی کہ بھائی بغیر باندھے وہ پاؤں کے ساتھ ان کا کپڑا کھڑا رہتا ہے، بھائی بغیر باندھے کیا ہے، اتنا موٹا اس کا کپڑا وغیرہ ہے، ایسے طریقے پر بنی ہوئی ہیں کہ بغیر باندھے ان کا کپڑا کیا ہے، پنڈلی اس کے ساتھ کھڑا رہتا ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ نہیں کہ وہ پہنی اور پھر وہ کپڑا نیچے چلا جاتا ہے بھائی نرم سا ہے، بلکہ کیا ہے، پنڈلی کے ساتھ وہ کپڑا کھڑا رہتا ہے، موٹی ہوں۔ لا یشفانی، شفا یشفو کا معنی ہے کپڑے کا باریک ہونا بھائی، باریک ہو مولانا، باریک کپڑا جس کے آر پار بھی دکھائی دے بھائی۔ اذا کانا سخی نہیں، جبکہ وہ جرابیں کیسی ہوں، موٹی ہوں، لا یشفانی، باریک نہ ہوں بھائی، باریک نہ ہوں بھائی۔ تو یاد رکھیے، سخی علماء فرماتے ہیں جرابیں جب اتنی موٹی ہوں کہ بغیر باندھے وہ پاؤں کے ساتھ کھڑی رہتی ہیں، اور اس کو پہن کر آدمی تین چار میل تک چل سکے بھائی، کیا کر سکے، اتنی موٹی ہیں کہ تین چار میل ان کے اندر چل سکے، تو ایسی جرابوں پر مسا جائز ہے، ایسی جرابوں پر کیا ہے، مسا جائز ہے۔ یہ کون فرما رہے ہیں؟ صاحبین فرما رہے ہیں۔
اور امام صاحب کا قول ذکر ہوا کہ جائز نہیں، صاحبین کا قول ذکر ہوا کہ جائز ہے جبکہ جرابیں موٹی ہوں. اور یاد رکھیے روایات میں آتا ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے وفات سے 3 دن پہلے، اور بعض روایات میں آتا ہے وفات سے 7 دن پہلے صاحبین کے قول کی طرف رجوع کر لیا تھا. وہ بھی کیا فرماتے تھے؟ آخری 3 دن میں انہوں نے بھی صاحبین کی طرف کے قول کی طرف رجوع کر لیا کہ مجرابیں جب اتنی موٹی ہوں تو اس کے اندر مسا ان پر مسا جائز ہے. صورت سمجھ میں آ گئی سب کو اچھی طرح بھائی؟ تو ان پر لیکن میں نے شرط بتلا دی بھائی، موٹی ہوں اتنی کہ پنڈلی کے ساتھ خود کھڑی رہیں، باندھنے کی ضرورت نہیں، اور اس میں آدمی کتنا چل سکے؟ 3-4 میل اس میں چل سکے. آج کل کی جرابیں جو ہیں یہ تو اتنی باریک ہیں کہ اس میں آپ 1 فرلانگ چلیں تو یہ 1 فرلانگ کیا تھوڑا سا ہی چلیں تو یہ جرابیں پھٹ جاتی ہیں بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو یہ والی جرابیں نہیں مراد بھائی، یہ جراب تو جتنی بھی موٹی ہو پاؤں کے ساتھ نہیں ٹھہر سکتی. آپ کہیں گے یہ تو ٹھہر ہی رہتی ہے، نہیں بھائی آپ نے اس کو باندھا ہوتا ہے. کیا کیا ہوتا ہے بھائی؟ اس کے اندر الاسٹک ہوتی ہے یا نہیں ہوتی؟ جی جرابوں میں الاسٹک وغیرہ یا کپڑا اس کا اس قسم کا ہوتا ہے کہ وہ باندھنے والی خود بخود کیفیت بن جاتی ہے. اگر وہ نہ ہو تو جس میں ذرا الاسٹک وغیرہ اس کے وہ ڈھیلی ہو جائے، نیچے آ جاتی ہے یا نہیں آ جاتی جراب بھائی؟ تو یہ وہ یہ تو وہی باندھنے کی طرح ہی ہو گیا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ جرابیں یہ تو بڑی باریک ہوتی ہیں، بڑی باریک، اس میں کوئی 3-4 میل کبھی بھی نہیں چل سکتا بھائی، جتنی بھی موٹی ہو 3-4 میل ان میں نہیں چل سکتا. نہ یہ پنڈلی کے ساتھ خود رہ سکتی ہیں اور نہ 3-4 میل ان کے اندر چل سکتا ہے بھائی. تو ان پر مسا جائز نہیں ہے بھائی، جائز نہیں، مسا جائز نہیں. اور نیز یہ تو ایسی جرابیں ہیں کہ اگر مجلدین یا منعلین ہو تو بھی یہ ایسی ہیں، اتنی باریک وغیرہ ہیں کہ پھر بھی ان میں فقہا کا اختلاف ہے. مولا سمجھ میں آیا بات؟ تو یہی فرماتے ہیں بھائی یہ اتنی باریک ہیں، یہ مجلد یا منعل ہوں پھر بھی ان پر مسا کرنا جائز نہیں ہے بھائی. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو کہتے ہیں وَلَا يَجُوزُ الْمَسْحُ عَلَى الْجَوْرَبَيْنِ إِلَّا أَن يَكُونَ مُجَلَّدَيْنِ أَوْ مُنَعَلَيْنِ، اور جائز نہیں ہے مسا کرنا جرابوں پر مگر یہ کہ وہ ان کے دونوں طرف چمڑا لگا ہو یا ان کے تلوے کی طرف چمڑا لگا ہو. وَقَالَ، اور صاحبین فرماتے ہیں يَجُوزُ، جائز ہے مسا کرنا، اِذَا كَانَ سَقِينَيْنِ لَا يَشِفَّانِ، جبکہ یہ موٹی ہوں باریک نہ ہوں بھائی. تو لہٰذا آپ کو مسئلے کا پتہ لگ گیا بھائی، جرابوں پر مسا کرنا جائز. لہٰذا ایک آدمی جراب پہ مسا کر کے نماز پڑھتا ہے بھائی، اس کا وضو ہوا؟ جب وضو نہیں ہوا نماز ہوئی؟ نماز بھی نہیں ہوگی بھائی. ولا يجوز المسح على العمامة والقلنسوة والبرقع والقفازين، اور جائز نہیں ہے مسا کرنا على العمامة، کس پر؟ پگڑی پر. پگڑی پر مسا جائز نہیں ہے بھائی، سر پہ مسا کرنا تھا تو پگڑی پہنی ہوئی ہے، پگڑی کے اوپر ہی مسا کر لیا، یہ جائز نہیں. والقلنسوۃ، ٹوپی پہنی ہے، قلنسوۃ ٹوپی کو کہتے ہیں، اور بھائی سر پہ مسا کرنا تھا اوپر ٹوپی کے اوپر ہی بھائی مسا کر دیا، مسا ہوگا نہیں. والبرقع، اچھا بھائی مسا کرنا تھا بھائی، عورت نے وضو کرنا ہے، اس نے اپنے نقاب کے اوپر ہی مسا کر لیا، برقع نقاب کو کہتے ہیں، کس پر مسا کر لیا؟ نقاب پر ہی مسا کر لیا، چہرے کے اوپر بھائی مسا ہوگا نہیں بھائی. والقفازین، دستانے پہنے ہوئے ہیں، ان دستانوں پر مسا کر لیا، مسا ہوگا نہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ پگڑی پر بھی مسا جائز نہیں، ٹوپی پر بھی مسا جائز نہیں، نقاب پر بھی اور دستانوں پر بھی. سمجھ میں آیا؟ آپ ان چیزوں کو موزوں پر قیاس نہیں کر سکتے کہ موزے کے اندر تو مسا جائز تھا، ان میں بھی کیا ہونا چاہیے؟
بھائی عقل تو یہ کہتی ہے کہ موزے پر بھی مسا نہیں ہونا چاہیے، لیکن وہ چونکہ احادیث سے ثبوت آ گیا، خلاف القیاس ہے بھائی. کیا ہے؟ خلاف القیاس ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ عقل عقل کے خلاف ہے بظاہر بھائی. بظاہر تو یہ ہے کہ پاؤں کو دھونا چاہیے بھائی. موزے پہننے سے کیا وہ اصل میں علماء فرماتے ہیں بھائی کہ وجہ یہ ہے کہ جب موزہ آپ نے پاؤں پر پہن لیا تو وہ جو حدث آپ کو لاحق ہوا، یہ موزے نے اس کو روک لیا، پاؤں تک نہیں جانے دیا. کیا کر لیا موزے نے بھائی؟ حدث آپ کو لاحق ہوتا ہے، آپ چہرہ پھر بھائی وضو کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ چہرہ دھوتے ہیں یا نہیں؟ جی دھوتے ہیں. لیکن اس موزے نے پاؤں تک مسا کو حدث کو سرایت کرنے سے روک دیا. سمجھ میں آیا؟ جب پاؤں تک حدث، حدث نے پاؤں تک سرایت نہیں کی تو اب پاؤں کا دھونا ضروری، بلکہ کیا کر لے؟ صرف موزوں کے اوپر مسا کر لے. تو یہ خلاف القیاس ایک حکم آیا ہے حدیث کے اندر بھائی، لہذا اس پر ہم کیا کریں گے اور چیزوں کو قیاس نہیں کر سکتے کہ ان کا بھی یہ حکم ہو. وَيَجُوزُ عَلَى الْجَبَائِرِ، اور جائز ہے مسا کرنا جبیروں پر. جبائر جمع ہے جبیرہ کی بھائی. جبیرہ مولانا وہ پٹی، وہ لکڑیاں جو ہڈی وغیرہ ٹوٹ جائے تو ان کے اوپر باندھی جاتی ہے بھائی. پہلوان وغیرہ باندھتے ہیں نہیں بھائی؟ کوئی لکڑی وغیرہ ساتھ رکھتے ہیں، باندھتے ہیں، اس کو جبیرہ کہتے ہیں. کیا اس پر مسا جائز ہے یا جائز نہیں؟ تو کیا ہے اس پر مسا؟ وہاں تو عذر آ گیا بھائی. کون اس کو پھر بار بار کھولے اور وضو کرے؟ تو وہ تو لہذا. اسی طرح پٹی وغیرہ ہے مولانا، کسی زخم پر باندھی ہے، اس پر بھی مسا کرنا جائز ہے. وَيَجُوزُ عَلَى الْجَبَائِرِ، اور جائز ہے بھائی جبیرے پر مسا کرنا. وَإِنْ شَدَّهَا عَلَى غَيْرِ وُضُوءٍ، اگرچہ باندھا ہو اسے بغیر وضو کے. بھائی موزے پر مسا جو ہے، موزے پر کب جائز ہے؟ جبکہ ان کو کس حالت میں پہنا ہو؟ باوضو ہو. لیکن پٹی چاہے بے وضو کی حالت میں کیوں نہ باندھی ہو، پھر بھی اس پر مسا جو کہتے ہیں. وہ ان شدہ علی غیر وضو، ان اگرچہ باندھا ہو اس کو بغیر وضو کے. فان سقطت من غیر بر ان لم یبطل المسح، لم یبطل المسح. وان سقطت عن بر، عن بر ان بطل. اچھا بھئی ایک آدمی نے کیا کیا، زخم ہے یا اس کی ہڈی ٹوٹ گئی، اب اس کے اوپر جبیرہ باندھ دیا گیا، اور جبیرہ کس حالت میں باندھا گیا؟ وضو تھا یا وضو نہیں تھا بھائی؟ وضو نہیں تھا بھائی. اب اس پر مسا کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ مسا کر سکتا ہے بھائی. اور کب تک کرے گا؟ کتنی مدت ہے؟ اس کی کوئی مدت نہیں ہے مولانا. جب تک ٹھیک نہیں ہوتا زخم کیا کرتا رہے؟ اس پر مسا کرتا رہے، مسا کرتا رہے. اور یاد رکھو مولانا، موزہ اترتا تھا تو پھر مسا ٹوٹ جاتا تھا، دونوں موزے اتار کر پاؤں دھونے پڑتے تھے. لیکن پٹی اگر کھل جائے تو پھر دیکھا جائے گا بھائی وہ زخم وغیرہ ٹھیک ہو چکا ہے یا ٹھیک. اگر وہ زخم ٹھیک ہو چکا ہے تو مسا ٹوٹ گیا، ختم والا، اب دھونا پڑے گا اس جگہ کو. اور اگر وہ زخم وغیرہ بھی ٹھیک نہیں ہوا تو پھر مسا بھی باطل نہیں ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ مانا ہے فَإِن سَقَطَتْ، پس اگر وہ پٹی گر گئی، من غیر برئن، زخم کے ٹھیک ہوئے بغیر، لم یبطل المسح، تو مسا باطل نہیں، اس لیے کہ عذر ابھی بھی ہے مولانا. وَإِن سَقَطَتْ عَنْ بُرْئِن، اور اگر پٹی گر گئی یعنی کھل گئی، عَنْ بُرْئِن، کس پر؟ زخم کے صحیح ہونے پر، باطل، تو مسا کیا ہوگا؟ باطل ہو جائے گا بھائی. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟
چلیے مولانا، هذا هو المرام، والله اعلم بحقیقت الکلام.